تباہ حال بلوچستان کی خوشحال ترجمان کی فل میک اپ اور دلہن کے لباس میں پریس کانفرنس۔ ایک جانب بلوچستان میں حالیہ بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا رکھی ہے، بڑے پیمانے میں مکانات تباہ ہو گئے ہیں، جانی نقصان اس کے علاوہ ہے، جبکہ دوسری جانب ترجمان بلوچستان حکومت فرح عظیم شاہ مکمل میک اپ اور دلہن کے لباس میں بلوچستان کے عوام کا دکھ منا رہی ہیں۔ موسلا دھار بارشوں اور سیلابی ریلوں کی وجہ سے تقریباً تمام اضلاع کا آپسی رابطہ منقطع ہو چکا ہے، رابطہ پل ٹوٹ چکے ہیں۔ حکومت کی جانب سے کی جانے والی امدادی سرگرمیاں کہیں دکھائی نہیں دے رہی ہیں، جبکہ ترجمان بلوچستان حکومت فرح عظیم شاہ نے فل میک اپ پریس کانفرنس کرتے ہوئے تباہ لوگوں کے زخموں پر نمک پاشی کی ہے۔ ترجمان بلوچستان حکومت فرح عظیم شاہ کی بھرپور میک اپ اور دلہن کے لباس میں پریس کانفرنس کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین کا کہنا ہے کہ تباہ حال بلوچستان میں ابھی تک 110 سے زائد افراد جاں بحق ہو چکے ہیں، ایسے میں فرح عظیم شاہ کو اپنے عہدے کا خیال رکھتے ہوئے میڈیا کے سامنے آنا چاہیے تھا۔ بلوچستان حالیہ طوفانی بارشوں اور سیلاب سے لوگوں کا بڑا پیمانے پر جانی و مالی نقصان ہو رہا ہے۔ نادیہ سید نامی ٹویٹر صارف نے لکھا ہے کہ بلوچستان میں سیلاب کی تباہ کاریاں دیکھیں اور بلوچستان حکومت کے ترجمان فرح عظیم شاہ کا میک اپ، ناخن، بلش آن اور سٹائل دیکھیں۔ فرح عظیم شاہ پر تنقید کرتے ہوئے شمع جونیجو نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھا ہے کہ سیلاب اور ہلاکتوں کا غم، بلوچستان حکومت کی ترجمان کا فل میک اپ اور ڈارک نیل پالش کے ساتھ پریس کانفرنس، پھر کہا جاتا ہے کہ بلوچستان کی محرومیوں پر نہ بولیں، خاموش انتظامیہ، ڈوبتا بلوچستان، بلوچستان کی پکار۔ ترجمان بلوچستان حکومت کے میک اپ اور لباس پر تنقید کرتے ہوئے سید اون شیرازی نے لکھا کہ نہیں فرح اٹھنا ہے، ترجمان بلوچستان حکومت فرح شاہ کی فل میک اپ اور ڈارک نیل پالش کے ساتھ پریس کانفرنس۔ آصف ادریس نے فرح عظیم شاہ پر طنز کرتے ہوئے لکھا ہے کہ بلوچستان کے بچوں اور لوگوں کی بے بسی دیکھیں اور ترجمان کا دیکھیں، لگتا ہے کسی بیوٹی کانٹیسٹ میں حصہ لینے آئی ہیں، اسلام آباد میں بیٹھ کر فیشن کرنے کے بجائے بلوچستان میں جا کر ڈوب مرو، اتنا پانی ہے وہاں کہ تم جیسے بھی ڈوب سکتے ہیں۔ ہینا نامی ٹویٹر صارف نے فرح عظیم کے لیے سخت الفاظ استعمال کرتے ہوئے لکھا ہے کہ فرح عظیم شاہ کی تیاریاں دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کو ڈوبتے ہوئے بلوچستان اور سیلاب سے شہید ہونے والوں کا کتنا زیادہ دکھ ہے، آج بھی یہ اتنی سی سمر کے نیوز کانفرنس کر رہی ہیں۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔